بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنت الله على اعدائهم اجمعين الى قيام يوم الدين رسول الله صلى الله عليه وسلم کی شہادت کے بعد ان کی آل پر ظلم کا سلسلہ شروع ہوا ان پر جنگ مسلط کی گئی قتل کیا اور جو ایک بہت بڑا جلوہ مظلومیت کا نظر آیا وہ ہے واقعہ کربلا لیکن واقع کربلا پہلا اور آخری نہیں بلکہ مظلومیت کا سب سے بڑا جلوہ تھا کہ جب رسول کی نواسیوں کو اسیر کر کے کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام لے جایا گیا اور رسول کے نواسے کو بھی قتل کیا جسم پر گھوڑے دوڑائے اور سر کو تن سے جدا کر کے کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام لے جا کر یزید کے دربار میں اس کے قدموں کے سامنے تخت پر ایک تشت میں رکھ دیا گیا اور وہ اپنی اصا امام حسین کے لبھائے مبارک پر مار رہا تھا لیکن اس ظلم کا سلسلہ شروع ہوا حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کے گھر کے گھراؤ سے دھمکیوں سے در کو جلانے سے اور ان کی شہادت سے اور بعد میں مولا امیر المؤمنین کی شہادت اور ان پہ جنگ مسلط کرنا اور پھر امام حسن علیہ السلام والسلام کے خلاف سازشیں اور پھر ان کی شہادت اور شہادت کے بعد ان کے جنازے پہ تیر چلانا تمام مسلمان فرقے ہمارے بھائی ہیں ان کے قدم ہمارے آنکھوں پر ہیں لیکن ان کے ملہ کہ جو رسول و آل رسول کے خلاف ہمیشہ اپنی قوم کو گمراہ کرتے چلے گئے یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے تمام مسلمان بھائیوں کو بتائیں کہ کیا ہوا رسول کے ساتھ کیا ہوا رسول کی آل کے ساتھ اور یہ اپنے ذہن میں رکھیں اور خود سوال کریں کہ کیوں رسول کے پورے خاندان کو قتل کر دیا گیا یہ کیا وجہ تھی کون لوگ تھے کہ جنہوں نے رسول کے قول کو ہزیان اور حجر اور بکواس کہا گیا اب ظاہر ہے کہ جو مدینت العلم تھے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ انہوں نے ارشاد فرمایا تھا انا مدینت العلم و علی البابہ کہ میں شہر علم ہوں اور علی اس کا دروازہ ہیں جب انہی کے قول کو حجر و حضیان و بکواس کہا گیا ان کے سامنے لڑا گیا ان کو غضبناک کیا گیا ان کی توہین کی گئی تو ظاہر ہے کہ جب شہر کی توہین ہو گئی تو دروازے کا کیا حق ادا کریں گے لہٰذا جب ہم کہتے ہیں کہ اہل بیت پر ظلم ہوا اور ان کے قول کو نہیں لیا گیا ان سے دین نہیں لیا گیا تو لوگ کہتے ہیں جی ہم بھی اہل بیت کو مانتے ہیں لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اہل بیت سے روایات بھی نہیں لی گئیں ان سے دین بھی نہیں لیا گیا اور ان کے قول کو بھی نہیں مانا گیا بلکہ وہ لوگ کہ جنہوں نے ایک ایک دو دو منٹ کے لیے دیکھ لیا تھا یا وہ لوگ کہ جن کو فقاہ کہا گیا مکے کا اور مدینہ کا ان کے قول کو اہمیت دی گئی لیکن مولا امیر المؤمنین اور ان کی آل کو اہمیت نہیں دی گئی نہ بلکہ اہمیت نہیں دی گئی بلکہ پوری پلاننگ کے ساتھ ان کو اسکرین سے ہٹایا گیا اور ان کی اہمیت کو کم کرنے کی کوشش کی گئی سب سے پہلے ہم آپ کے سامنے حوالہ پیش کرتے ہیں صحیح بخاری کا جلد نمبر ہے پانچ اور صفحہ نمبر ہے ون سکسٹی فائیو اور حدیث نمبر ہے تھری سیون زیرو سیون تو یہاں پر اصل عبارت یہ ہے فکان ابن و یرا ان مت ما یوروا ان علی القزبو کہ ابن سیرین کی یہ رائے تھی کہ عموماً جو کچھ نقل ہوا ہے علی ابن ابی طالب سے وہ جھوٹ ہے اب ترجمہ میں انہوں نے اس حقیقت کو چھپانے کے لیے ترجمہ پورا بدل دیا وہ ترجمہ کیا کیا ابن سیرین کہا کرتے تھے کہ عام لوگ یعنی روافظ جو حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایات اب بریکٹ میں پھر ایک اپنے پاس سے چیز بڑھا دی شیخین کی مخالفت میں بیان کرتے تھے وہ قطن جھوٹی ہیں تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ بریکٹ میں روافظ بڑھا دیا اور جو شیخین کے بارے میں روایات نقل کرتے تھے جبکہ عربی مطن میں کیا ہے کہ جو کچھ علی ابن ابی طالب سے نقل ہوا وہ عموماً جھوٹ ہے اب ظاہر ہے کہ جب اول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہزیان و حجر و بکواس کہہ دیا گیا اور ان کو برانہ معذ اللہ کہا گیا تو ظاہر ہے کہ پھر مولا امیر المومنین کی کیا حیثیت ان کے مقابلے میں ان کے ساتھ بھی یہ سب کچھ ہوا اب آپ کے سامنے عربی کا اصل متن ہے اور یہاں پر بھی یہی حدیث ہے فقان ابن و يَرَا کہ ابن سیرین یہ رائے رکھتے تھے ان تما یوربا کہ عموماً جو کچھ نقل ہوا ہے ان علی سے وہ کیا ہے الکذب وہ جھوٹ ہے اب اسی موضوع کو اس زمانے کے ناسبیوں کے امام یعنی ابن تیمیہ کے جو خود ایک ناسبی شخص تھا وہ بڑے فخر سے بیان کرتا ہے کہ آئم اربا اور فقاہ اہل سنت علی اور اولاد علی سے دین نہیں لیتے تھے اور جو سہائے ستہ کے مصنفین ہیں جو سنن کے مصنفین ہیں یعنی سنن کی کتابوں کے اور جو مسانیت کے مصنف مصنفین ہیں ان لوگوں نے بھی روایات علی اور اولاد علی سے نہیں لیں اور اگر لیں ہیں امام جعفر صادق علیہ السلام سے تو بہت ہی قلیل لی ہیں تو آپ کے سامنے ہے منہاج السنہ جلد نمبر ساتھ اور صفہ نمبر فائیو نائن اور یہاں پر یہ موصوف قال الرافضی کہ رافضی یہ کہتے ہیں کہ فقہا فقہ میں اہل بیت کی جانب رجوع کرتے ہیں لیکن یہ ڈھٹائی کے ساتھ کہتا ہے کہ نہیں ایسا نہیں اور حقیقت بھی ہے کہ بعض فقہا نے کہیں کہیں اہل بیت کی جانب رجوع کیا ہے بلکہ حتیٰ رسول اللہ کو بھی کم اہمیت دی ہے دوسرے لوگوں کو زیادہ اہمیت دی ہے اور یہ شخص اس چیز کو ڈھٹائی سے پھر بیان کرتا ہے والجباب انہذا قذبن بینن کہ یہ ایک کھلا جھوٹ ہے فلیس فی فل الائمت الاربعت ولا غیرہم من ائمت الفقہا کہ آئمہ اربع میں اور ان کے علاوہ جو فقہا ہیں وہ کیا کرتے ہیں ان میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے مَنْ يَرْجَعُ عِلَيْهِ فِي فِقْحِ فی کہ جو ان کی جانب اپنی فقہ میں رجوع کرتا ہو اب یہ ایک, ایک کر کے بیان کرتے ہیں اَمَّا مَالِكٌ فَإِنَّا عِلْمَهُ اَنْ ان الْمَدِينَةِ المدینہ تھرٹی پر یہ موضوع ہے ان اَهْلِ المدینہ کہ مالک کے بارے میں کہتے ہیں کہ جو مالک کا علم ہے وہ اہل مدینہ سے ہے اب اہل مدینہ کے بارے میں یہ ایک الگ سے گفتگو کرتے ہیں ایک مسلمات کے طور پر بیان کرتے ہیں وَأَهْلُ اہل المدینہ لا يَاخُذُونَ بِقَوْلِ عَلِي علی اور اہل مدینہ علی کے قول کو نہیں لیتے تھے اب ہم یہاں پر توجہ دلائیں کہ عموماً بات کی جاتی ہے اہل کوفہ کہ جی امام حسین کو اہل کوفہ نے بلایا تو انشاءاللہ اس پر ڈسکشن کریں گے یہ بلانے والے عوام بھی تھے اور ایک تعداد اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تھی جس میں جناب سلیمان بن سرد خضائی جو اصحاب رسول اللہ تھے وہ بھی شامل تھے لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اہل مدینہ کیا کر رہے تھے اس وقت کیا اہل مدینہ نے مولا امیر المومنین کا ساتھ دیا یا امام حسن کا ساتھ دیا یا امام حسین کا ساتھ دیا تو یہ یہاں پر بیان کرتے ہیں اہل مدینہ کی ایک صفت وہ اہل المدینہ لا یا کادونہ بقول خزونہ علی اور اہل مدینہ علی کے قول کو اخذ نہیں کرتے تھے یعنی ان سے دین نہیں لیتے تھے بل اخذ و ان فقہ السبع بلکہ وہ فق لیتے تھے سات فقہہ سے مثال کے طور پر وہ کون تھے زید عمر ابن عمر اور ان کے علاوہ اب یہ بات کرتے ہیں شافعی کی کیونکہ پہلے بات کر دی انہوں نے کس کی مالک کی اب یہ بات کر رہے ہیں شافعی کی تو شافعی کے بارے میں کہتے ہیں فن ہوں تفقہ عَلَى الل مکی ابن جرید کا سعید بن سالم القدہ کہ مالک نے جو فقہ حاصل کی ہے وہ مکے والوں سے حاصل کی ہے کہ جو اصحاب تھے ابن جرائد کے جیسے کہ سعید بن ابی سالم وَكَانَ اِذَا آفتا بِقَوْلِ صحابہ اور جب شافعی فتوہ دیتے تھے صحابہ کی نسبت دے کے تو وہ کیا کرتے تھے آفتا بقول ابی بکر و عمر تو وہ فتوہ دیتے تھے ابو بکر و عمر کے قول کی بنیاد پہ لا بقول علی وہ علی کی بنیاد پر علی سے علم لے کر نہیں فتوہ دیتے تھے وَكَانَ يُنْكِرُ عَلَىٰ عَلِيٍ اَشْيَاءَ اور علی کی وہ بہت ساری باتوں کا انکار کرتے تھے یعنی یہ نہیں کہ جو مولا امیر المومنین سے منسوب تھیں انہیں پتہ تھا یہ علی کی ہیں لیکن انکار کرتے تھے ان کے مقابلے میں ان کے قول کو لیتے تھے سُمَّ اِنَّ شَافِعِ ان مالک اور شافعی نے مالک سے دین لیا ہے اور اس کے بعد اہل عراق تک پہنچایا اب اس کے بعد کیا ہے مو و اماں ابو حنیفہ و شیخ ولازیقت بیہی حماد ابن ابی سلیمان کہ ابو حنیفہ کا جو خاص شیخ تھا وہ حماد بن ابی سلمان تھا اما امام احمد فقان علا مذہب اہل حدیث و احز ان ابن اوینہ و ابن اوینہ ان عمر بن دینار کہ امام احمد کا جو مذہب تھا وہ اہل حدیث کا مذہب تھا اور وہ انہوں نے لیا ہے ابن اویانہ سے اور ابن اوینا نے لیا ہے عمر بن دینار سے تو یہاں پہ پتہ چلا کہ کھل کے انکار کر رہے ہیں اب پیج نمبر 531 میں یہ دوبارہ سلسلہ شروع کرتے ہیں مبتع مالک کا کہ اس میں کتنی روایات ہیں کہ جو علی اور اولاد علی, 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 علی علیہ السلام والسلام سے یا بالفاظِ دیگر آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے لی گئی ہوں تو یہاں پر کہ یہ موصوف کھل کے کہتے ہیں کہ مالک نے بھی روایات نہیں لی ہیں فحاضہ موۃَ و یہ موت مالک آپ کے سامنے ہے فلی صفی انہوں ولاََ عہدن ولا ان عہد اولاد ہی اللہ کلیل جدن کہ مالک کی کتاب آپ کے سامنے موت مالک اور نہیں ہے اس میں روایات علی سے اور ان کی اولاد سے مگر یہ کہ بہت ہی قلیل و جمہور فِيهِ ماں غَيْرِهِمْ ہے ان غیر اور زیادہ تر جو روایات ہیں وہ علی اور اولاد علی کے علاوہ لوگوں سے ہیں وَفِيهِ ہے اب اس کے بعد کہتے ہیں فی ہے ان جعفر قص اور اس موت مالک میں جعفر سے صرف نو احادیث ہیں ولم یوروا مِنْ زُرِّيَتِهِ اندر ان جعفر اور مالک نے ذریعت رسول میں سے کسی سے بھی روایات نقل نہیں کیں مگر یہ کہ جعفر یعنی امام جعفر صادق علیہ السلام سے وقالِ الْأَحَدِيثُ لطیفِ سحاء اور یہی حال ہے سیہائے ستہ کا کہ وہاں پر بھی آل رسول سے روایات نہیں لی گئیں اور یہی حال ہے سنن کا اور یہی حال ہے مسانیت کا منہا کلیل ان الدہ کے ان میں بہت کم روایات ہیں علی کی اولاد سے یا یہ کہ بہت کم روایات ہیں رسول کی نسل سے ما جمہورا ان غیرم اور جو اکثر روایات ہیں سیہائے ستہ میں اور سنن میں اور مسانید میں وہ قصے ہیں اکثر ان لوگوں کے علاوہ ہیں تو یہاں پہ پتا چلا کہ نہ اہل بیت اس سے فکر لی جا رہی ہے خصوصاً اتا مولا امیر المومنین سے اور ڈٹ کے کہا جا رہا ہے کہ جی علی سے ہم نے فق نہیں لی اور نہ ان کی آل سے فق لی اور نہ مولا امیر المومنین سے روایات لیں اور نہ مولا امیر المومنین کی ذریعت سے یا بالفاظ دیگر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حج اور حج و, و بکواس کی نسبت دے دی اور ان کے قول کا انکار کر دیا اور پھر کوشش کی جاتی ہے کہ جی وہ ماض اللہ ماض اللہ نہ لکھنا جانتے تھے نہ پڑھنا جانتے تھے جادو کا بھی اثر ہو جاتا تھا ما اللہ جس طرح سے حدیث غرانیق پہ جس پہ انشاءاللہ تفصیل سے ہم ڈسکشن کرنے والے ہیں اور اسی طریقے سے اور جو بری نسبتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی گئیں تو ظاہر ہے کہ ان کی حیثیت کو خراب کرنا تھا اور بعد میں اٹیک کیا گیا ان کی آل پر اب یہ نتیجہ نکالتے ہیں پیج نمبر 533 پر وبل جم الْأَعِمَّةُ فہاط اب نتیجہ نکالتے ہیں بعد واضح ہو جائے کہ آئم اربا کون شافعی مالک حنبل ابو حنیفہ لیس فیہم من اخذ ان جعفر شعی من قواعد الفق کہ جان لو کہ ان میں سے کسی نے بھی امام جعفر صادق علیہ السلام کے بارے میں کہتے ہیں کہ جعفر سے قواعد فقر میں کچھ بھی نہیں لیا لیکن کین رواؤ انہوں احادیث لیکن کچھ روایات نقل کی ہیں کما رواؤ ان غیر ہی جیسے کہ دوسروں سے نقل کی ہیں وہ احادیث و غیر ہی احادیث ہی اور جو روایات امام جعفر صادق علیہ السلام سے نقل ہوئی ہیں اس کے مقابلے میں جو دوسروں سے روایات نقل ہوئی ہیں وہ کئی گناہ ہیں وَلَيْسَ بَيْنِ حَدِيثِ بین حدیث ظہری وہ حدیث ہی اور زہری کی احادیث اور امام جعفر صادق علیہ السلام کی احادیث میں تو کوئی نسبت ہی نہیں ہے کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے کس معاملے میں لا فی القوت ولا فی القسرت نہ احادیث کی قوت کے بارے میں کہ جو موضوعات کے عدبار سے بڑی بڑی احادیث لی ہیں زہری سے اور نہ تعداد کے بارے میں یعنی جعفر صادق علیہ السلام سے تو احادیث لی نہیں گئی ہیں تو یہاں سے پتہ چلا کہ یہ ایک پری پلان کام چل رہا تھا کہ پہلے رسول کے قول کو حجر حضیان و بکواس کو پھر رسول کی احادیث پر پابندی لگاؤ اور پھر اہل بیت علیہ السلام پر ظلم کرو اور ان کے اقوال کو ختم کرو اور یہی وجہ ہے کہ جب ان کا ذکر کیا جاتا ہے تو کوشش کی جاتی ہے ہمیشہ ان کے مقابلے میں دوسروں کا ذکر لایا جائے رسول و آل رسول کا دن منانا تو ان کو بدعت لگتا ہے لیکن دوسروں کا دن منانے کا شور بھی کرتے ہیں اور بدت بدت کا شور مچانے والے یہ نہیں کہتے کہ جب رسول کا دن منانا حرام ہے تو دوسروں کا دن منانے کی کیا ضرورت ہے یہ سب کچھ نتیجہ ہے بغض رسول کا اور بغض رسول ہی سبب بنا کہ ان کے بعد ان کی آل پر ظلم کیا گیا دعا ہے خدا و تبارک و تعالی سے کہ تمام مسلمان اس جانب توجہ دیں فقط ایک سوال کریں تحقیق کریں اس بارے میں کہ کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ان کے پورے خاندان کو قتل کر دیا گیا و اللہ علیہ محمد من تاہرین